فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ابراہیم سما اللہ کے ہم صدقہ کرتے تھے بیٹے کو صدقہ کرتے آنکھ سے پٹی ہٹائی تو دیکھا بھی نہ آنکھ ہے نہ سر ہے کوئی تقوی کا مقام نہیں ہے. تقوی کا مقام تقوی ہا ہونا تقوی ہا ہونا یہ تقوی دل کی کیفیت تھا. تقوی دل کی کیفیت اللہ کی رضا کے لیے کرنی ہے, اللہ کی رضا کے لیے کرنی ہے. جو اگر خود کو رشت بھی غلطیاں وغیرہ ہوئے ہوں تو مجھے معاف کر دو. اب کمیٹی کے سارے ذمہ دار ہم مل کر کے صدر چن سکتے ہیں. اور میرے جان دارالعلوم سنت گلشنی مدینہ چنتامنی ضروری مدارس شاید تعلیم و تربیت و کتابیں وغیرہ کی سبیل اللہ فراہم کی جاتی ہے. یہ سب آپ حضرات کے صدقات پاتی اجاد وغیرہ تقریباً دو سالوں سے ہر جمعہ کو نماز جمعہ کے بعد دعوت عام کا بھی انتظام رہتا ہے, جس میں آنے والوں کو بارش کے موسم میں دھوپ کے دھوپ کالے میں بہت دقت کا سامنا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سلام اور حضرت اسماعیل السلام کے صدقے سے بس اپنے فضل و کرم سے ہم تمام حاضرین کی مغفرت فرما. یا اللہ گناہوں خطاؤں کو معاف عطا فرما, تمام سیئات سے خطیات کو حسنات سے مبدل فرما. رات کے اندھیرے میں دن کے اجالے میں چلتے تمنی کو عید الاضحیٰ مبارک ہو. عرض یہ ہے کہ حضرت بانو بھی اما رحمت اللہ علیہا دیمن تحفیظ روڈ چنتامنی درگاہ کافی دنوں سے ڈائمیز ہے, جس میں بارش کے موسم میں پانی گرنا لوگوں کو پریشانی کا باعث ہوتا ہے. اسی وجہ سے چار پانچ آدمی مل کر اس درگاہ شریف کو پرانی عمارت کو شہید کر کے اثر نو تعمیر کا ارادہ کیے ہیں, جس کے لیے کافی اخراجات ہے. اسی لیے آپ حضرات سے درخواست ہے کے گھر کے واسطے امداد کرتے جہاز رات, جزاک اللہ جزاک اللہ. پڑکو کے واسطے امداد کرتے جہاز رات, جزاک اللہ جزاک اللہ. کرناٹک کے واسطے کرتے جہاز رات, جزاک اللہ جزاک اللہ. کرناٹک کے واسطے امداد کرتے جہاز رات, جزاک اللہ جزاک اللہ. بیکروں کے گھر کے واسطے امداد کرو بھائی, جزاک اللہ جزاک اللہ. کرناٹک کے واسطے امداد کرو بھائی, جزاک اللہ جزاک اللہ. کڑکو کے واسطے امداد کرتے جواز رات, بہکر گھر کے واسطے امداد کرتے جواز رات, کڑکو کے واسطے امداد کرتے جواز رات, ಮೂರು ಭಾಗವಾಗಿ ಆ ಮಟನ್ ವಿಂಗಡಿಸಿ ಆ ಮೂರು ಭಾಗದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಭಾಗ ನಮ್ಮ ಮನೆಗೆ, ಒಂದು ಭಾಗ ನೆಂಟರಿಗೆ, ಒಂದು ಭಾಗ ಬಡವರಿಗೆ, ಈ ತರ ಹಂಚಿ ಅಲ್ಲನ ತೃಪ್ತಿ ಪಡಿಸೋದೆ ಈ ಹಬ್ಬದ ಮುಖ್ಯ ಉದ್ದೇಶ ಆಗಿರುತ್ತದೆ. ಮತ್ತೆ ಇವತ್ತಿನ ಹಬ್ಬದಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲ ಹತ್ರ ಉತ್ತರ ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ಆಗ್ತಾ ಇರೋ ಪ್ರವಾಹದ ಬಗ್ಗೆ ಮತ್ತು ಕೇರಳದಲ್ಲಿ ಆಗ್ತಾ ಇರುವ ಪ್ರವಾಹದ ಬಗ್ಗೆ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದೀವಿ. ಆ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮುಖಾಂತರ ಅಲ್ಲಿ ಒಳ್ಳೆಯದಾಗಲಿ ಅನ್ನೋದು ನಾವೆಲ್ಲ ಅಲ್ಲಾ ಹತ್ರ ಪ್ರೇಯರಲ್ಲಿ ಹೇಳಿ